بار محمد یوسف خان دلو صاحب سر بہت شکریہ ماشاءاللہ دیوان علی احمد چشتی صاحب کی کامیابی 500 روپے حوصلہ افزائی ٹیم آئی اور صرف 6 نمبر دی جی گیلانی صاحب بسم اللہ مراتب علی گیلانی ڈینٹ بیکنگ کلب آف پاکستان جی کلب نمبر 22 پریزیڈنٹ کلب جی سید حسن محمود گیلانی شیخو شریف ضلع اوکارا چیف جج نظام بازی